چراغ جلتا رہا جو قافلہ تھا رواں وہ قافلہ ہے رواں سفر بن کے سنا سنا کے ساتھ عذاب برید اثر کی صدائیں فضا میں پھیل گئی دریچوں آنگن و گلیوں میں تپت صحرا سے زمین و عرش خلاؤں سے اور فضاؤں سے دنوں میں رات میں جنگل میں کوہ ساروں سے صدائیں آنے لگی اشہد ان لا الہ الا اللہ سبحان ربی اللہ پکارا کلمہ توحید بھی جزاک اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ حسین دین بھی ہے اور دینیات بھی ہے حسین کلمہ توحید کی حیات بھی ہے حسین رمز خدا بھی خدا صفات بھی ہے حسین بارہ اماموں کی کائنات بھی ہے حسین سے ہے آیا حسین سے ہے آیا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ وہ گود فاطمہ زہرا کی ہو کے دیگ تپا وہ صحن کعبہ ہو پشت رسول یا کے سنا فضائے جنگ ہو یا ہو پیام امن و امان نہ دیکھے تیر نہ تلوار گر ہو حکم ازاں حسین کا ہے بیان حسین کا ہے بیان لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ حسین والوں کی پہچان ہے عزاداری حسین والوں کی تو جان ہے عزاداری حسین والوں کا ایمان ہے عزاداری حسین والوں کا اعلان ہے عزاداری حسینیت کی زبان حسینیت کی زبان لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ وسیع ہے کرب و بلا تو کوئی جواز بھی ہے لٹا ہے گلشن زہرا تو کوئی راز بھی ہے یہ راز وہ ہے کہ خالق کو اس پہ ناز بھی ہے برائے ناز بہتر کی وہ نماز بھی ہے اسی کا سر نہال اسی کا سر نہال لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم نماز دین کی حرمت ہے اوصیاء کی قسم نماز حسن شرافت ہے انبیاء کی قسم نماز قصہ وحدت ہے کبریاء کی قسم نماز خیر عمل کی طرف بلاتی ہے نماز عشق خدا کا ہنر سکھاتی ہے نماز عبد کو معبود سے ملاتی ہے نماز گفتگو اللہ سے کراتی ہے
یہی نماز گناہوں سے بھی بچاتی ہے، نماز قبر تلک ساسا جاتی ہے۔ نماز وہ ہے جو فاقوں میں مصطفیٰ نے پڑھی، جگہ کے اپنے ہی قاتل کو مرتضیٰ نے پڑھی، جو چکیوں کی مشقت میں فاطمہ نے پڑھی، گلے لگا کے زہر کو جو مصطفیٰ نے پڑھی، جو چاہتا ہے کہ عظمت نماز کی دیکھے، میرے حسین کا وہ سجدہ آخری دیکھے۔ پڑھی نماز جو عابد نے پشت ناقہ پر، ادا کیا جس باقر نے سختیاں سہ کر، بیاں کیا جس جعفر نے برسرے ممبر، رکوع میں برسو رہے جس کے کاظم مضطر، رضا نے لب پہ سری رضا سجا کے پڑھی، تقی نے تقوی ابو طالبی بتا کے پڑھی، نقی نے نخوت باطل مٹا مٹا کے پڑھی، اور عسکری نے خبر آخری سنا کے پڑھی۔ پسے نماز مصلی پہ رو رہا ہے کوئی، امام عصر ہے اور حجت خدا ہے وہی، جہاں حسین وہا لا الہ الا اللہ، خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہا لا الہ الا اللہ، خیمہ گاہ وہ سیدانیاں وہ ذکر خدا، جہاں مصلی پہ زینب رباب اور فضہ، حسن کی بیوہ رقیہ سکینہ کا سجدہ، تمام بیویاں کرتی تھی صرف ایک دعا، میرے خدا ہمیں منظور کہتے آب رہے، حسین اپنے ارادوں میں کامیاب رہے، صدائے تشنا لبا جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ۔ مگر نماز سے پوچھو کہ کربلا کیا ہے، حسین اور تیرا رشتہ وفا کیا ہے، کہا نماز نے سن لو میری بقا کیا ہے، بس ایک سجدہ شبیر کے سوا کیا ہے، حسین ہی کا گھرانہ بچا گیا مجھ کو، وہ خود اجڑ گیا لیکن سجا گیا مجھ کو، میاں نے کربلا آہ میں نے کیا دیکھا، گھرا لینوں میں کنبا رسول کا دیکھا، بطول زادوں کو بے آب و بے غذا دیکھا، بہاتا پانی ادھر لشکر جفا دیکھا، نماز پڑھتے رہے دل میں استعام نہ تھا، گزر گئے تھے کئی دن کے گھر میں آب نہ تھا، بتاؤں کیسے کہ دسویں کو میں نے کیا دیکھا، سحر ہوئی تو شہادت کا سلسلہ دیکھا، کسی کا سینہ تو زخمی کوئی گلا دیکھا، لبے فرات علم خون میں بھرا دیکھا، حسین لاشو پہ لاشے یوں ہی اٹھاتے رہے، اور اپنی راہ شہادت کی سمت جاتے رہے، کمر رکو کی طرح تھی مگر حسین اٹھے، کہ اہل ظلم پہ لازم تھا اب کے تیر چلے، غضب کی تیر چلی کوئی روکتا کیسے، امام وقت تھے اللہ کی رضا پہ رکے، اذان عصر سنی اذان عصر سنی، دیکھا عالم بالا، کہا حسین نے سبحان ربی اللہ، آئی صدائے غیب عبادت کا وقت ہے، اے فاطمہ کے لال تلاوت کا وقت ہے، جنت میں سب بندھی ہے امامت کا وقت ہے، بس بس حسین بس یہ عبادت کا وقت ہے، رکھ لی میان میں شہرالان ذوالفقار، وہ غال باندھے آئے کمادار دس ہزار، وہ بے شمار تھے وہ کے پلار ایک حسین، وہ سینکڑوں پیام اجلار ایک حسین، ڈوبے ہوئے تھے خون میں گیسو حسین تھے، تیروں نے چھان ڈالے تھے پہلو حسین تھے، نیزے کپنے بہب نے پہلو پہ کیا وار، کاندھے
ہوں کہ عرش خدا خاک پر گرا، خیر النساء کا ماہ لتا خاک پر گرا، ریتی پہ مصطفیٰ کے جگر کا لہو گرا، سید گرا، امام گرا، نے خو گرا، وہ ظلم ہو رہا تھا کہ دنیا الٹتی تھی جب زیر تیغ گردن شبیر کٹتی تھی، وہ گنج تیغ زینب و زہرا پہ چلتی تھی، ماتم پنا نماز تھی اور خون روتی تھی، جاری تھی یہ صدا کے نبی کا نواسا ہوں، اما پلاؤ پانی، میں پیاسا ہوں، میں پیاسا ہوں، عجب ادا سے نمازی نماز پڑھ کے گیا، بہن کے سامنے نوکے سینہ پہ چڑھ کے گیا، نظر میں بھائی کے سجدے کی آب و تاب جو تھی، بہن نے سر کھلے مقتل میں مغربین پڑھی، نظر کے سامنے ہر مہلکا کی لاش رہی، مگر جلے ہوئے خیموں کی جا نماز بچھی، غم حسین کی برچھی اٹھا گئی زینب، مگر نماز کی دنیا بسا گئی زینب۔